बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अहमद एजाज है और मैं राइट इंस्टीट्यूट ऑफ माइंड साइंसेज अहमदाबाद से आपसे मुखातब हूँ। आज हम कंपैरेटिव स्टडी में बात करेंगे कि साइको एनालिसिस, बिहेवियर थेरेपी और जो हिप्नोसिस है उनमें से ज़्यादा जो है वो कौन इफ़ेक्टिव है और हम किस तरह उसको जो है वो अपनी जो सेहत है उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और मेरे पास एक स्टडी है, ये है अमेरिकन हेल्थ मैगज़ीन है, उसने इस स्टडी के जो रिज़ल्ट्स हैं उनको मतलब पब्लिश किया। वो ये कहते हैं कि अगर हम चाहते हैं कि साइको एनालिसिस जो है उससे फ़ायदा उठाएं तो साइको एनालिसिस आप जानते हैं कि ये एक सेट ऑफ थ्योरीज़ है, उसका नाम है। और ये 1890 में यानी 1890s में जो ऑस्ट्रिया के एक मतलब है कि जिनको फादर ऑफ साइकोलॉजी भी कहा जाता है, सिगमंड फ्राइड, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया। और उसमें यह है कि हम एक थ्योरीज़ का जो सेट है उसको इस्तेमाल करते हुए जो अनकॉन्शियस माइंड है उसको स्टडी करते हैं। तो अगर आपके साथ कोई इश्यूज़ है और आप चाहते हैं कि आप उससे दूर बचें, तो और अगर आप इस्तेमाल करते हैं साइको एनालिसिस, तो उसमें रिकवरी की जो चांसेस हैं वो 38% है। और 38% भी 600 सेशंस के बाद है। यानी आप एक माहिर नफ्सियात के पास जाएं और 600 बार उसको विज़िट करें और वो आपको 600 जो है वो सेशन दें और उसके बाद रिकवरी जो है वो 38% है। सेकंड जो कंपैरेटिव स्टडी उन्होंने की है वो है बिहेवियर थेरेपी की। बिहेवियर थेरेपी जो है ये एक अम्ब्रेला टर्म है। इसमें ये होता है कि ये इसकी जो बेस है वो ये है कि आप कोई भी जो अनहेल्दी या डिस्ट्रक्टिव आपका जो बिहेवियर है आप उसको अनलर्न कर सकते हैं, और जो कंस्ट्रक्टिव बिहेवियर है और जो आपका हेल्दी बिहेवियर है आप उसको दोबारा सीख सकते हैं या अपने माइंड के अंदर जो है उसको डाल सकते हैं। और इसमें यह है कि अगर आप 22 सेशन जो है लेते हैं तो इसमें रिकवरी के जो चांसेस हैं वो 72% है। और आखिर में आता है हिप्नोसिस। अब हिप्नोसिस में जो है वो 93% जो है वो रिकवरी के चांसेस हैं और उसमें 6 सेशन के बाद ये रिपोर्ट आई है। तो ये इस हमने जो अभी आपसे जो बात की, हम ये कहते हैं कि जो हिप्नोसिस है वो ज़्यादा इफेक्टिव है बिहेवियर थेरेपी और साइको एनालिसिस से। अब बिहेवियर थेरेपी को आप अपने लिए किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें एक ये बात है कि स्टार्ट में मुझे जब हिप्नोसिस का जब शौक़ चढ़ा, और ज़ाहिर है वो बहुत सारी ऐसी किताबें थी जो किसी माहिर लोगों ने तो लिखी हुई नहीं थी, या इंग्लिश जो किताबें थी उनका उन्होंने फजूल सा जो तर्जुमा किया हुआ था। तो हम समझते थे पता नहीं हिप्नोटिज्म जो है या किसी फिल्म में देख लिया या किसी वीडियो में देख लिया, या बहुत सारे लोग जो एक इंडियन ड्रामा है CID उससे वाकिफ़ हैं तो उसमें भी वो देखते हैं कि इस तरह हिप्नोटाइज़ करके बहुत सारे काम जो है वो किसी से ले लिए जा सकते हैं। तो वो एक फिल्मों या ड्रामों की हद तक है। हिप्नोसिस मतलब है उससे बहुत आगे की चीज़ है। और सेकंड बात यह है कि जब हम हिप्नोसिस को किसी भी ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं तो उसको हम हिप्नोथेरेपी कहते हैं। यानी ज़ाहिर थेरेपी एक ऐसा वर्ड है, ये उस वक्त इस्तेमाल होता है जब हम मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करते, और उसके अलावा जब हम कोई टेक्निक या कोई तरीका इस्तेमाल करते हैं तो हम उसे थेरेपी कहते हैं। अब आप पर्सनली जो है वो अपने लिए किस तरह इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। पहली बात तो ये अंडरस्टैंड कर लें कि हमारा जो अनकॉन्शियस माइंड है वो नो को प्रोसेस नहीं करता। आपने अपने अनकॉन्शियस माइंड को नो का जो है वो कमांड ही नहीं देनी। तो आपने अपने अनकॉन्शियस माइंड को जो है वो ये बात उससे करनी है कि आप क्या चाहते हैं, आपका जो गोल है इसको अप्लाई करने का वो क्या है। तो उसका बेहतर तरीका ये है कि मतलब कुछ लोगों में बुरी आदत होती है, वो चाहते हैं, या कुछ लोग सिगरेट नोशी जो है वो करते हैं, या कुछ चाहते हैं कि उनकी जो कोई बुरी आदत है वो उनसे छूट जाए। तो उसका सबसे आसान तरीका ये है कि जब आप रात को बिस्तर पे सोते हैं आप आराम से लेट जाएं और इस तरह का इन्वायरमेंट हो कि कोई आवाज़ वगैरह या इस तरह की चीज़ें जो हैं वो आपको डिस्टर्ब ना करें। आप गहरे गहरे सांस लें और सांस लेते हुए मतलब अपनी बॉडी को जो है वो सजेशन दें, मतलब अपने आप को खुद ये कहें कि आपका जो जिस्म है वो रिलैक्स हो रहा है, और आप अपने आप को जो है वो रिलैक्स करते हुए महसूस भी करें। तो जब आपकी बॉडी रिलैक्स हो जाए तो उसके साथ जो है वो आप अपने आप को वो कमांड्स दें जो आप चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर कोई पर्सनैलिटी है वो चाहती है कि वो सिगरेट जो है उससे उसकी जान छूटे, तो वो फिर ये कहे कि मतलब है कि मैं हेल्दी लाइफ की तरफ जा रहा हूँ और मेरी जो ये सिगरेट नोशी और इस तरह के जो मसाइल हैं उनसे जान जो है वो छूट रही है। अब आपने यहाँ पे नो वाला कमांड जो है वो इस्तेमाल नहीं करनी। तो वो जब आप अपने आप को ये सजेशन देते रहेंगे देते रहेंगे देते रहेंगे देते रहेंगे, तो वो आप उसके बाद फिर अपने आप को ये कमांड दे सकते हैं कि मैं सुबह मेरी इस वक्त जो है इतने बज के इतने मिनट पे जो है वो आँख खुल जाए और अभी मुझे नींद आ रही है, और आप अपने आप को उस तरह ऑटो सजेशन देते रहें। तो उसमें यह होगा कि आप थोड़ी देर बाद आप जो है वो सो जाएंगे। और आप देखेंगे कि अगर आप ये एक्सरसाइज एक हफ्ता तक भी करते हैं, अपने आप को कमांड्स देते हैं, तो आप हैरान हद तक हैरान हो जाएंगे
کہ آپ کا دل ہی نہیں کرے گا وہ کام کرنے کو، اور آپ کی جو انکانشیس مائنڈ ہے اس کے اندر یہ چیز بیٹھ جائے گی. تو اس سے جو آپ کوئی آپ کی بری عادت ہے، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیلدی عادت ہے، بری عادت سے مراد یہ، یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسٹڈی میں بہتر ہو جائیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو سوشل بیہیویئر ہے لوگوں کے ساتھ اس میں بہتری آ جائے، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کسی ڈیزیز کے حوالے سے آپ کو یہ ایک انزائٹی ہو رہی ہے کہ یار میرے ساتھ یہ مسئلہ ہو رہا ہے، آپ اس کو جو ہے وہ اوور کم کر سکتے ہیں. دیکھیں سجیشن کیا چیز ہے؟ سجیشن ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کا انکانشیس مائنڈ بغیر کسی ریزسٹنس کے اس کو قبول کرے. اب دیکھیں نا، کہتے ہیں نا کہ دعا بھی وہ قبول ہوتی ہے جس میں آپ کو یقین ہو کہ مطلب ہے کہ دعا کرتے ہوئے. تو یقین کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو انکانشیس مائنڈ ہے وہ چیزوں کو اس طرح ایکسیپٹ کرے ایز اٹ از، بغیر کسی آرگومنٹ کے آگے سے. تو اگر آپ اپنے آپ سے بات کر رہے ہیں اور آپ ڈاؤٹڈ ہیں تو یہ کہانی یہاں پہ نہیں چلے گی. تو اس کے لیے سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ اپنے مائنڈ کو جو ہے وہ کلیئر رکھیں، اور پہلے اپنے آپ کو سجیشن دیں، اپنی باڈی کو جو ہے وہ ریلیکس کریں. اس کے بعد جو ہے وہ اپنے آپ کو جو بھی آپ سجیشن دیں گے تو وہ بہتر طریقے سے کام کرے گی. ارلی لائف میں میں نے بہت زیادہ ایکسرسائز کی ہیں، اور اس وقت تو بڑا ٹیلی پیتھی اور ہپنوسس اور بلکہ ہپنوٹزم مطلب ہے کہ وہ ورڈ استعمال ہوتا تھا. تو وہ کتابیں پڑھ پڑھ کے پھر ہم نے سسپینس ڈائجسٹ میں جو ہے وہ جب فراد علی تیمور کی کہانیاں پڑھتے تو ہم کہتے بس ہم ہی ہیں اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. اب ٹیلی پیتھی ایکسٹرا سینسری پرسیپشن ہے، اور وہ کوئی بھی بندہ اپنی باڈی کے اندر جو ہے اس کو لا سکتا ہے. کچھ لوگوں میں قدرتی طور پہ یہ بات ہوتی ہے. تو یہ کوئی اتنی بڑا معاملات نہیں ہیں. ابھی جو ماڈرن سائنس ہے اس نے ان تمام کے اوپر سے جو پردے تھے اس کو ہٹا دیے. تو کوئی بھی بندہ جو ہے اس کو کر سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کے ساتھ جو ہے، اب دیکھیں یہ سیلف ڈیولپمنٹ میں بھی اس کا بہت بڑا کردار ہے. آج جو چیز دیکھیں، مثلا آپ کے پاس موبائل ہے یا آپ کے پاس کوئی گیجٹ ہے جس کے اندر کمپیوٹر کے اندر ایک پروگرام جو ہے وہ ڈلا ہوا ہے، یا آج کل جو گاڑیاں آ رہی ہیں نئی ان کے کمپیوٹر کے اندر جو پروگرام ہے، تو آپ کے اندر جو پروگرامنگ ہے وہ ہوگی، آپ اسی طرح بھی مطلب ہے کہ ریئیکٹ یا بیہیو کریں گے یا رسپونڈ کریں گے. تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ اپنی پروگرامنگ کو تبدیل کر دیں. تو آپ کی اگر پروگرامنگ تبدیل ہوگی تو ایک ناکام بندہ کامیاب ہو سکتا ہے، ایک سست بندہ جو ہے وہ بڑا زبردست ایکٹیو جو ہے وہ بن سکتا ہے. سمپل یہ ہے کہ آپ اس کو ایکسیپٹ کریں. آپ یہ دیکھیں کہ بچپن کے بہت سارے جو ہیں وہ کنسیپٹ جو ہیں وہ ہم ساری زندگی جو ہے لے کے چل رہے ہوتے ہیں. یہ کنسیپٹ بیسیکلی ہمارے بلیو ہوتے ہیں. اب بلیو کے ساتھ ہماری ایموشنل اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اور ایک کام ہم کرتے ہیں اور وہی رزلٹ آتا ہے. ساتھ جب ہم جذباتی طور پہ جڑ جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ایسے ہی ہوگا. تو وہ اب دیکھیں آپ کی امی جو ہے وہ آپ کو کہتی ہوں گی کہ یہ کھانا نہیں کھاتا، بار بار کہتی ہے اور کھاؤ اور کھاؤ اور کھاؤ. تو پھر بڑے ہو کے جب آپ کھانا شروع کرتے ہیں اور آپ کو ڈائبٹیز بھی ہوگی، سارا کچھ ہوگا، لیکن وہ آپ کی جو کمانڈ آپ کی مما نے آپ کو دی ہوئی ہے وہ آپ کے مائنڈ سے نہیں نکلتی. اب پھر آپ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ ہوں گے وہ آپ کو نیگیٹو پروگرام کریں گے. یعنی وہ آپ کو کہیں گے تم تو یہ کر ہی نہیں سکتے، تم تو اس قابل ہی نہیں ہو. اور بہت ساری میتھس ہیں سوسائٹی کے اندر، جیسا کہ کسی میں نے اپنے سیمینار میں کہا تھا کہ جو اور جی جتنے کمبل ہو اس کو دیکھ کے جو ہے وہ پاؤں پھیلانے چاہیے. تو اب کمبل جو ہے وہ نیا لے آتے ہیں. اب جو کمبل ہے نا وہ آپ کو لمیٹڈ کر رہا ہے، آپ کو انکانشیس مائنڈ کی لیول پہ. تو انکانشیس لیول پہ اگر آپ لمیٹڈ ہیں تو آپ دنیا میں کیا کام کر سکتے ہیں؟ تو ساری اسکولنگ پروگرامنگ کرتا ہے آپ کی، پیرنٹس پروگرامنگ کرتے ہیں، اساتذہ اکرام جو ہے وہ پروگرامنگ کرتے ہیں، ایون ڈاکٹر بھی پروگرامنگ کرتے ہیں. مریض آ جائے اس کو کہتے ہیں اوہ ہو شکر ہے تم آ گئے، ورنہ تم تو بس گئے تھے، تمہیں تو یہ لاعلاج بیماری ہے. ایسے بہت سارے لوگوں کو ہم نے ٹریٹ کیا ہے کہ ڈاکٹروں کے الفاظ نے ان کا بیڑا غرق کر دی. کیونکہ الفاظ جو ہیں ان کے اندر بہت پاور ہے، اور اسپیشلی ڈاکٹر کے الفاظ، والدین کے الفاظ، اساتذہ اکرام کے الفاظ، فرینڈس کے الفاظ، مطلب مسز کے الفاظ، یا وہ لوگ جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور جن کی باتوں کو آپ کا جو مائنڈ ہے وہ بغیر ریزسٹنس کے ایکسیپٹ کرتا ہے. یہ سارے وہ لوگ ہیں جو آپ کے مائنڈ کو جو ہے وہ پروگرام کرتے ہیں. ایون اخبارات کے یا آپ کی پولیٹیکل پارٹی کے کوئی لیڈر ہے تو وہ بھی ان کے الفاظ، کوئی تحریر ہے آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ بہت بڑا رائٹر ہے، آپ اس کو پڑھ رہے ہیں تو آپ کا مائنڈ تو پروگرام ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے مل کے جو ہے آپ کی پرسنالٹی کو بناتی ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے مائنڈ کے جو برین واشنگ ہے اس سے بچیں، یا مطلب اپنی خود سے جو ہے وہ ہیلدی قسم کی برین واشنگ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہپنوسس جو ہے وہ ایک بہترین جو ہے وہ ٹول ہے، آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی کے دماغ پہ قبضہ کریں اور اسے کہیں کہ یہ کر دو یا وہ کر دو. تو سمپل ہے، اس کو آپ ٹیکنیک کے حد تک جو ہے وہ سیکھنا اگر چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. امید ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ بھی ہم چل کے آگے بہت ساری آپ سے اس طرح کی ویڈیوز جو ہیں وہ شیئر کر سکیں گے، اور جو آپ کے مطلب کسی نہ کسی لیول پہ آپ کے کام آ سکیں گی. تھینک یو ویری مچ.